بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. میں ہوں خرم شہزاد اور آپ تمام دوستوں کو ویلکم کرتا ہوں اپنے یوٹیوب چینل آن لائن کمپیوٹر ٹیوٹر میں. امید کرتا ہوں کہ آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے. آج ہم ان پیج کی کلاس نمبر 24 میں اپنے لاسٹ دو ٹول پڑھیں گے، لائن ٹول اور پولیگون ٹول. تو سب سے پہلے لائن ٹول دیکھ لیجئے. لائن ٹول ہم ڈیفرنٹ پرپس کے لیے استعمال کرتے ہیں. سمپل آپ یہاں سے لائن ٹول کو سلیکٹ کر کے یہاں پہ ڈرا کر لیجئے جس طریقے کی بھی آپ کو لائن چاہیے. اس کے بعد آپ اس کو سلیکٹ کریں گے تو یہ اس کے وہی آپشنس آ گئے ہیں جو کہ ہم نے پیچھے پڑھے تھے. تو یہاں سے آپ اس کی ویڈتھ وغیرہ، کلرز وغیرہ یہاں سے آپ چینج کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد یہ پولیگون ٹول ہے. پولیگون ٹول کا کیا کام ہے کہ اس میں ہم اپنی مرضی کا کوئی بھی شیپ بنانا چاہتے ہیں تو بالکل بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس میں آپ اپنی مرضی کا کوئی شیپ بنانا چاہتے ہیں آپ اس میں بنا سکتے ہیں، کوئی ایسا اس میں مسئلہ نہیں ہے. جب ہم بکس وغیرہ لکھیں گے تو وہاں پر اس کی مزید آپ کو ڈیٹیل بتاؤں گا. تو یہ دو ٹولز بھی ہمارے کمپلیٹ ہو گئے ہیں. تو آج کی اس کلاس میں ہمارے پاس ان پیج کے تمام مینیو ہم نے پچھلی تمام کلاسز میں پڑھے، یہ تمام ٹولز پڑھے ہم نے، ان کی شارٹ کٹ کیز پڑھی. تو امید کرتا ہوں یہ تمام لیکچرز آپ کو بہت اچھے لگے ہوں گے. تو آپ سے بس ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، ویڈیوز کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے. میرے اس چینل پر آپ کو ان پیج کے ساتھ ساتھ ایم ایس ورڈ، ایم ایس ایکسل، فوٹو شاپ، ڈریم ویور وقت کے ساتھ ساتھ بہت سارے ٹیوٹوریل ملنے والے ہیں. ابھی جو میرے اس چینل کے اوپر جو آپ کو ٹیوٹوریل ملیں گے، کلاسز ملیں گے، وہ ایم ایس ورڈ کی، ایکسلز کی، ایڈوب فوٹو شاپ کی کچھ کلاسز اور ان پیج کی چل رہی ہیں. اور جیسے جیسے سافٹ ویئر ہماری کلاسز کمپلیٹ ہوتی جائیں گی تو نیا سافٹ ویئر اسٹارٹ ہوتا جائے گا. تو اس لیے آپ میرے اس پیج کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ کوئی بھی میری اپڈیٹ ویڈیو اپلوڈ ہو سکے تو آپ کے پاس فوراً اس کا اپڈیٹ موصول ہو سکے. تو نیکسٹ ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا.